السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں یہ کس طرح کی قرآن کریم کی بے حرمتی ہو رہی ہے. قرآن کی الماری مسجدوں میں اس قدر خراب اور گندی نظر آتی ہے کہ قرآن کی اوپر لگی ہوئی دھول کو کوئی جھاڑنے والا نہیں ہے. ہم گزر رہے ہیں پرتاپور سے, پرتاپور کی مسجد میں ہم نے نماز مغرب پڑھی ہے, اور ہم دیکھیں یہ دیکھیے قرآن شریف, یہ دیکھیے قرآن شریف کے اوپر ایسے جیسے پرندوں کا گھونسلہ, قرآن شریف کے عین اوپر جیسے پرندوں کا گھونسلہ. اگر خدا کی پناہ تو غیر مسلم اگر قرآن کی بے حرمتی کرتا ہے ساری دنیا میں آتنک مچ جاتا ہے, لیکن یہ جو مسجدوں میں قرآن کی بے حرمتی ہو رہی ہے, آخر کون ہے اس بات کا ذمہ دار؟ متولی, امام, مؤذن, یا پھر نمازی, یا آپ؟